नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, नदीम मलिक साहब को मौलवी फजल रहमान साहब ने जो इंटरव्यू दिया, उसके बाद तो पूरी मुल्की सियासत का रुख ही जो है वो तब्दील होकर रह गया है। नाज़रीन कराम, मौलवी फजल रहमान साहब जो है वो आपने गुज़श्ता अदवार में देखा है कि वो तमाम हुकूमतों के साथ होते हैं और इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने में इनका जो है वो कलीदी किरदार था। इस इंटरव्यू में ये बड़ी तफसीलात बता रहे हैं कि जी किस किस तरीके से जनरल बाजवा से जो है वो मिल के जनरल फैज़ के साथ, जनरल बाजवा के साथ मिलकर एक साजिश रचाई गई और एक चलती हुई हुकूमत को गिराकर पूरे इस मुल्क का जो है वो बेड़ा गर्क किया गया। नाज़रीन का शायद मौलाना साहब ये बात अभी न करते, लेकिन चूंकि इनकी अनबन हो गई है नवाज शरीफ और एंड कंपनी के साथ, और चूंकि इनको मनपसंद जो है वो इनकी वजारतें कह लें या सदारत का ये बड़ा शौक़ रखते थे, तो ये चीज़ें इनको नहीं मिली, तो इन्होंने पूरे का पूरा कच्चा चट्ठा जो है वो शरीफ बरादरान का जो है वो खोल के रख दिया है। नाज़रीन कराम, आइए आपको इस इंटरव्यू की चीदा जो है वो नुकात दिखाते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। इंतखाबात में हुआ क्या है? इलेक्शन में जो कुछ हुआ है मेरे ख्याल में किसी से भी ये पोशीदा नहीं होता। ये चोरी और ये ऐसा अमल होता है कि जिसके ऊपर गवाह पेश करना, शवाहिद पेश करना बड़ा दुश्वार होता है, हर चंद जानते हुए कि ये कुछ हुआ है। आपके ख्याल में चोरी हुआ इलेक्शन? सारा चोरी हुआ है। हजरत मीडिया पे न कहने वाली कहानियाँ हैं, न कहने वाली कहानियाँ हैं। इस धांधली का फ़ायदा किसको हुआ? फ़ायदा हजरत आप कोई एक पार्टी तो बेनिफिशरी हो गई। ये गुजारिश करूँ आपसे, जहाँ तक फ़ायदे के नुकसान का ताल्लुक़ है, तो फ़ायदे में आप उसको देखते हैं जो कुर्सी पे बैठता है। पाकिस्तान में कुर्सी पर बैठने वाला हुक्मरान नहीं हुआ करता। मुल्क की जो दाखिली एस्टेब्लिशमेंट है उसके भी एजेंडे होते हैं अपने, जो कौम के सामने नहीं रखते, और आने वाले वक्त में वो किससे वो एजेंडा पूरा करवाना चाहते हैं ये एक अलग बहस है। तो फिर मैं बेनिफिशरी हूँ। आपके ख्याल में इस धांधली का फ़ायदा नून लीग को हुआ? अब बज़ाहिर तो फ़ायदा उनको हुआ है। लाहौर वाली उनकी सीट के मुतल्लिक आप क्या कहेंगे? ये अफवाह यही है कि उनको दी गई है। दी गई? हाँ। तो अगर दी गई सीट हो तो क्या उनको लेनी चाहिए या ये तो बड़ापन दिखाना चाहिए, कहना है कि ऐसी सीट नहीं चाहिए? ये फैसला तो उन्होंने करना है। शायद ये जो हुकूमत वो नहीं ले रहे, ये भी शायद उसी वजह से हो। खुद नहीं ली और भाई को दे दी, इसकी वजह यही हो सकती है? ये इम्कान। आप चाहते थे अदम इत्मीनाद ना किया जाए? जी, मैं चाहता था कि तहरीक की कुव्वत से इनको। और अदम इत्मीनाद कौन करना चाहता था? अदम इत्मीनाद की तहरीक पीपल्स पार्टी चला रही थी, और पीपल्स पार्टी के हवाले से मैं अगर आपको सिर्फ इतनी बात कह दूँ कि मेरे पास खुद जनरल फैज़ हमीद साहब आए थे और उन्होंने मुझे कहा था कि विद इन द सिस्टम आप जो करना चाहें हमें उस पर एतराज़ नहीं होगा। और फिर उसके बाद जब ये टूट कर आए पीटीआई के लोग भी, और फिर उसके बाद ये MQM भी और ये बाप भी, तो इसके बाद उन्होंने कहा कि अब हमारे पास अक्सरियत है। और क्या उस वक्त भी जनरल बाजवा या जनरल फैज़ आपसे राब्ते में? मेरी बात पूरी सुन लीजिए। तो अब उस वक्त अगर मैं फिर इनकार करता तो कहते कि फजल रहमान ने इमरान खान को बचाई। तो वो चीज़ें थी कि मैं सिर्फ इसलिए आपके सामने जिक्र करना चाहता हूँ कि तारीख के औराक पर हक़ाइक़ तो किसी वक्त तो आए नहीं। क्या उस वक्त जनरल बाजवा और जनरल फैज़ आपसे राब्ते में थे जब ये लोग टूट के PTI से और MQM और बाप पार्टी? हज़रत वो बिल्कुल राब्ते में थे, और उनकी मौजूदगी में सबको बुलाया गया और सबके सामने उनसे कहा गया कि आपने ये इस तरह करना है और इस तरह करना है। सब कौन थे वो? सब पार्टियाँ, नून लीग और पीपल्स पार्टी। पार्टियाँ, और उनका नाम मत लें आप। और उनको किसने कहा कि ये करना है? सब पार्टियाँ। किसने कहा ये करना? बाजवा साहब और फैज़ हमीद साहब दोनों थे। क्या कहा उन्होंने? यही कहा कि आप लोगों ने क्या करना है, किस तरह चलना है, क्या करना है। नो कॉन्फिडेंस के हवाले से दोनों ने, और सब ने उसके ऊपर हाँ में हाँ भरी। फिर तो ये कहना चाहिए कि मूव जो थी वो उधर से थी, तो नून लीग और पीपल्स पार्टी ने सिर्फ मोहर लगा दी। आप वाकई सही सहाफ़ी हैं, आपने बात निकाल ही लिया। तो फिर मोहर लगा दी नून लीग और पीपल्स पार्टी ने, ऊपर से मोहर लगा दी। तो फिर तो इनको मज़ा PDM को जो कुछ फिर मुश्किलात पेश आई हैं, जो इकोनॉमिक डिफ़िकल्टीज पेश आई हैं, फिर तो आई थिंक PMLN डिज़र्व करती है कि इनको जो कुछ हुआ। जब आप पोजीशन लेते थे, मुज़ाकरात उनसे या मुलाकात होती थी, तो आप क्या पोजीशन इख्तियार करते थे कि क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए? आप अगर उन्हें कहे कि हुकूमत गिरा दें इमरान खान की, तो ये तो ज़ाहिर है कि उनका रोल नहीं है।
اس سے ہٹ کے کیا کہتے نہیں ان کا رول ہے، کیسے نہیں تھا، ان کا رول تھا، بالکل تھا، حکومت گرا، اور آپ کہتے رہے انہیں، اور ہم اس لیے کہتے رہے کہ انہوں نے جرم کیا تھا نا. آپ کا خیال تھا کہ انہوں نے بٹھایا اس لیے گرایا بھی انہوں نے بنایا تھا نا، بنایا بھی انہوں نے تو گرایا بھی وہی. اکنامک جو ڈیفیکلٹیز آئی ہے تو یہی کہا جا رہا ہے بطور دلیل کے کہ جو شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی وہ 1.5 سال میں ڈیلیور نہیں کر سکی، اور مہنگائی کم نہیں کر سکی، بڑھتی چلی گئی، ڈالر کی قیمت جو ہے وہ. یہ تو ریئلٹی ہے سر. پنجاب میں ہم الیکشن کور کر رہے تھے، میں نے تقریباً سارے پنجاب کے حلقوں میں گیا ہوں. ایک تاثر بڑا موجود تھا کہ مہنگائی کی وجہ سے ان پاپولر ہے پی ایم ایل این، اس دفعہ ووٹ اس کو نہیں ملے گا، اور پی ٹی آئی کے لیے سپورٹ موجود تھی پنجاب کے اندر. جو بھی گڑبڑیں ہوئی اس کے باوجود نون لیگ لیڈنگ پوزیشن میں نہیں ہے، اس کی ریفلیکشن ہمیں نظر آتی ہے. شہباز شریف اوپر کیسے آئے پی ایم ایل این کی چوائس میں ایز پرائم منسٹر؟ آپ سے رابطہ کیا انہوں نے؟ رابطہ کیا، تشریف لائے تھے شہباز شریف. پھر آپ نے کیا کہا؟ میں نے کہا جی آپ اپوزیشن میں بیٹھے، حق تو یہ ہے. پھر انہوں نے جواب کیا دیا؟ چلے گئے بغیر جواب دیے. نواز شریف صاحب نے آپ کو کال نہیں کیا؟ نہیں. کیا ایسی اسمبلی چل پاتی؟ جی کیا ایسی اسمبلی چل پائے کہ جس میں 80 مائنورٹی گورنمنٹ 80 اراکین والی حکومت چلا رہے ہوں گے اور باقیوں کے رحم و کرم پر ہوں گے؟ جس دن پارٹی ذرا خفا ہوئی، ادھر دیکھا انہوں نے تو حکومت نیچے. میں تو اس طرح کے حکومت بنانے کی جو حکمت عملی ہے اس کو کوئی کامیاب حکمت عملی نہیں کہہ رہا، لیکن یہ ہے کہ اب اگر انہوں نے فیصلہ کیا ہے تو یہ اس کے اچھے برے کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے. یہ پارلیمان کا مستقبل کیا ہوگا؟ چلے گی؟ پارلیمان نہیں ہے جی، پارلیمان کی کوئی حیثیت نہیں، اہمیت ختم ہو گئی اس کی، میری نظر میں ختم ہو گئی. اور جس پارٹی کے بلے کا نشان بھی لیا اور وہ لیڈنگ پارٹی ہے اس وقت سب سے زیادہ نشستوں کے ساتھ، اس کو ہم باہر رکھیں اور باقیوں سے حکومت بنوائیں تو پھر کیا ہوگا مستقبل؟ مطلب یہ کہ پارلیمان نہیں رہا جی. اب ٹھیک ہے، ایک حال میں ہم سب بیٹھیں گے، مراعات انجوائے کریں گے، اور بس اس سے کوئی حیثیت نہیں اس کی. فیصلے کوئی اور سے آئیں گے، پالیسیاں کہیں اور سے آئیں گی، ہم بیٹھے ہوئے جو ہے وزیر اعظم بھی کہلائیں گے، اور لیڈر آف اپوزیشن بھی کہلائیں گے، اور وزیر بھی کہلائیں گے، اور اسپیکر بھی کہلائیں گے. ایک چیز جو پریشان کن ہے، جو میجورٹی پارٹی ہے اس کو حکومت نہیں دی جا رہی. معاشرتی تقسیم نہیں ہوگی سر؟ جس پارٹی کو لوگوں نے ووٹ کیا ہے، سب سے بڑی پارٹی کو، اس کا ہم کہیں معاشرت و حضرت جب سے سیاسی استحکام نہیں ہوگا، معاشی استحکام نہیں ہوگا، ملک بحرانوں کا شکار ہوتا چلا جائے گا. تو جہاں تک تعلق ہے ریاست کا، ریاستی اداروں کا، ہمارے دل میں ان کے لیے احترام ہے. سیاست میں کیوں آتے ہیں؟ ہم ان کا احترام کریں گے، وہ ہمارا احترام کریں. ہم ان کو سپورٹ کریں گے، وہ جمہوری نظام کو سپورٹ کریں. لیکن یہ کہ مداخلت کر لیں، اگر میرے پاس اتنا ذرا بھر کا بھی اختیار نہیں ہے کہ میں کسی ایک عام فوجی سپاہی کے بارے میں کوئی رائے دے سکوں ان کو، اور یہ پھر مداخلت تصور ہوگی، اور یہ قانون اور ان کے نظام کے خلاف ہوگی، تو کیا یہ سیاست کی دنیا میں کوئی نظم و ضبط کی ضرورت نہیں ہے؟ کوئی. جی ناظرین کرام، آپ نے باتیں سنی ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ یعنی راز پہ راز کھولے جا رہے ہیں. یعنی وہ جو عمران خان صاحب کو بتایا کرتے تھے ہمیں کہ جی ان کے خلاف سازش ہوئی ہے، پھر وہ امریکہ سے اس کے تانے بانے جوڑا کرتے تھے، پھر جو کچھ اپنے میر جعفر اور میر صادق جو کہا کرتے تھے، تو میرا خیال ہے وہ عمران خان صاحب کی باتیں کئی لوگ جو ہے وہ سنی انسنی کر دیتے تھے کہ خان صاحب جو ہیں وہ غصے میں اور انتقام میں یہ ساری چیزیں کہہ رہے ہوتے ہیں. تو ابھی چیزیں آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں، پرت در پرت جو ہے وہ ان کی چیزیں کھل کر سامنے آتی جا رہی ہیں. اور جیسا کہ ابھی مولوی فضل الرحمان صاحب نے زبان کھولی ہے، تو آہستہ آہستہ یہ اور بھی کردار جو ہیں وہ بھی اپنی اپنی زبانیں کھولتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. نواز شریف صاحب نے کس طرح لندن میں بیٹھ کر ایک منصوبہ تیار کیا، پھر اس منصوبے کو جو ہے یہاں پہ جو موجود تھے لوگ ان کے، فضل الرحمان سمیت، زرداری، اور پھر جو ان کے شہباز شریف وغیرہ، سب نے جو ہے وہ اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا. اور ناظرین کرام، وہ ایک مثال مشہور ہے ہمارے علاقے میں کہ جی اپنے پاؤ گوشت کے لیے دوسرے کی بھینس ذبح کر دینا. تو ناظرین کرام، یہ انہوں نے اپنے پاؤ گوشت کے لیے پورے ملک کو جو ہے وہ ذبح کر کے رکھ دیا. اور آج تک جتنا بھی اس ملک کے اوپر جو زوال آیا ہے، یعنی عمران خان صاحب کی چلتی حکومت گرانے کے بعد سے آج تک، یعنی اب اس طرح کے یہ بھنور میں پھنس چکا ہے ملک کہ یہ خود بھی جو ہے آپ چاہیں تو نہیں نکال سکتے اسے. یہ ہمارے قومی مجرم ہیں ناظرین کرام، اسٹیبلشمنٹ سمیت جنرل باجوہ، جنرل فیض، اور کئی نام جو ہیں اس میں شامل ہیں جو ابھی تک پردے میں ہیں. ابھی تو 2 نام کھول کر سامنے آئے. بہرحال ناظرین کرام، ان سب سے جو بڑے مجرم ہیں، جو قومی مجرم ہیں، وہ نواز شریف، اس کا بھائی زرداری،
یعنی ان لوگوں نے صرف اور صرف انتقام میں اندھے ہو کر یا پھر اپنے کیسز بچانے کے لیے فوج کی آشیرواد لے کر ایک چلتی ہوئی حکومت کو گرا دیا، اور یہ نہیں سوچا ناظرین کرام کہ اس ملک کا کیا بنے گا۔ یعنی ان کے اپنے جو پاؤ گوشت تھا ان کو جو لینا تھا، اس کے لیے اس پورے ملک کو جو ہے انہوں نے تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ ناظرین کرام، یہ ہماری ملک کی جو ہے وہ تلخ حقیقتیں ہیں جو ہمیں آہستہ آہستہ جو ہے وہ چیزیں کھلتی ہوئی آ رہی ہیں، اور عمران خان صاحب کو جس طریقے سے والہانہ انداز میں اس دفعہ قوم نے منتخب کیا، اب اس کی بھی صورتحال آپ دیکھ لیں کہ اس کو کس کس طریقے سے مینوپولیٹ کر کے نواز شریف کو لانے کی کوشش کی گئی، اور نواز شریف جو ہے وہ چوتھی بار وزیر اعظم بننے کے جو خواب ہے وہ دل میں سجائے ہی دوبارہ لندن کی طرف لوٹ جائے گا۔ ناظرین کرام، دعا کرتے ہیں کہ اس ملک کے پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے سائے کرے، اور جو بھی ہو آئندہ اس ملک کو جو ہے وہ کسی پٹڑی کی طرف لے کر چلا جائے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے۔